نصرت سحر عباسی نے خود سوزی کی دھمکی دے دی. مسلم لیگ فنکشنل کے رکن صوبائی اسمبلی نصرت سحر عباسی نے امداد پتاسی کے خلاف کاروائی نہ ہونے کی صورت میں خود کو جلانے کی دھمکی دے دی، جبکہ نثار خوروں نے امداد پتاسی کو نصرت سحر سے باضابطہ معافی مانگنے کی ہدایت کر دی. سندھ اسمبلی کے باہر پیٹرول کی بوتل ہاتھ میں لیے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے مسلم لیگ فنکشنل کے رکن صوبائی اسمبلی نصرت سحر عباسی کا کہنا تھا کہ میرے ساتھ امداد پتاسی نے زیادتی کی ہے، جس کے بعد سے مجھ پر بہت زیادہ دباؤ ہے، مجھے کام اور سیاست سے روکا جا رہا ہے. مسلم لیگ فنکشنل کے رکن صوبائی اسمبلی نصرت سحر عباسی کا کہنا تھا کہ میرے گھر والوں کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ اگر تمہیں انصاف نہ ملا تو اسمبلی میں جانے کی اجازت نہیں دیں گے. بلاول بھٹو کو معاملے کا بخوبی اندازہ ہے، دو دن کا ٹائم دیتی ہوں، اگر انہوں نے امداد پتاسی کو وزارت اور سیٹ سے برطرف نہ کیا تو میں اپنی نشست سے استعفیٰ دے کر خود کو آگ لگا لوں گی. واضح رہے کہ تین روز قبل صوبائی سندھ اسمبلی کے اجلاس کے دوران صوبائی وزیر امداد پتاسی نے فنکشنل لیگ کے رہنما نصرت سحر عباسی کو ڈراما کوئن کہا تھا، جس پر ایوان میں ہنگامہ کھڑا ہو گیا تھا.